اسلام علیکم ناظرین، ہائی ٹیک سپیڈ نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں نیہا خان. نظر ڈالتے ہیں تفصیلات پر. حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی سدھا کارز کمپنی نے گزشتہ روز شہر حیدرآباد کے علاقے بہادر پورہ میں کورونا وائرس کار کو کروایا متعارف، جس کے ذریعے کووڈ 19 کے تعلق سے عوام میں کیا جائے گا شعور بیدار. تلنگانہ کے وزیر فائنانس ہریش راؤ نے مولانا ساگر پروجیکٹ کے کاموں کے سلسلے میں اراضی کے حصول کے عمل میں تیزی لانے کی دی ہدایت. شہر حیدرآباد کے علاقے چندہ نگر راجیو سوگراہا علاقے میں اپارٹمنٹ سے کود کر ایک لڑکی 21 سالہ امبیکا بی ٹیک کی تعلیم حاصل کر رہی اور مقامی ادارے میں ایگزیکٹو کے طور پر کام کر رہی تھی، اس نے کر لی خودکشی. تلنگانہ کے بھونگیر ضلع کے گنگو پلی میں ایک شخص رات کے اوقات میں شراب کی دکان کھول کر شراب فروخت کر رہا تھا، جس پر مقامی افراد نے اس بات کی شکایت پولیس سے کر دی. پولیس وہاں پہنچی، لاک ڈاؤن کے قواعد کی خلاف ورزی پر کر لیا گرفتار. دونوں تیلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں لاک ڈاؤن جاری، جہاں پر غیر ضروری طور پر ٹو ویلر گاڑیوں پر گھومنے والوں کی گاڑیوں کو کیا جا رہا ضبط. کورونا وائرس کے خلاف لڑائی پولیس ملازمین کی تلنگانہ ڈی جی پی مہندر ریڈی نے کی ستائش. لاک ڈاؤن میں کام کرنے والے افراد کی اہمیت پر ویڈیو تلنگانہ کے وزیر کے ٹی راما راؤ کا ری ٹویٹ. 55 منٹ میں کورونا وائرس کی جانچ کا نتیجہ. اے پی میں کٹس کی تیاری. کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے لاک ڈاؤن میں توسیع واحد حل، کانگریس لیڈر ہنمنت راؤ. لاک ڈاؤن کے نتیجے میں لاکھوں غریب خاندان فاقہ کشی پر مجبور. ترجمان پردیش کانگریس نظام الدین کا الزام. برقی اور آبرسانی شرعوں کو معاف کرنے کا مطالبہ. وائرس سے غیر متاثر افراد کو آبائی مقامات منتقل کرنے وزیر داخلہ محمد محمد علی کی ہدایت. ڈائریکٹر جنرل پولیس اور کلیکٹر نظام آباد سے رابطہ. گاندھی اسپتال میں موجود نظام آباد کے افراد کی شکایت پر کاروائی. انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے لاک ڈاؤن میں توسیع ضروری. ونود کمار ایل بی اسٹیڈیم میں 8 دن تک غریبوں میں اناج کی تقسیم کا آغاز. اسپورٹس اتھارٹی صدر نشین کی مسائی. جوبلی ہلز کے رکن اسمبلی این گوپی ناتھ نے اپنے حلقے انتخاب کے کئی علاقوں میں صحت و صفائی اور کیمیائی ادویات کے چھڑکاؤ کے لیے اپنے قرض سے 4 گاڑیاں کی روانہ. انہوں نے کہا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے صحت و صفائی اور ادویات کا چھڑکاؤ ضروری. اپنے اطراف صفائی کو یقینی بنائیں اور بلدی عملے سے تعاون کرنے عوام سے کی اپیل. جگتیال ضلع کے 85 افراد کو کوارنٹائن سے گھر جانے کی ملی اجازت. لاک ڈاؤن میں توسیع پر غور. مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کشن ریڈی. ماسکو میں ایک ریٹائرمنٹ ہوم میں آگ لگنے سے 4 افراد کی موت، جبکہ 10 دیگر زخمی. امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے جمعرات کو یہودیوں کے سب سے اہم مذہبی تہوار میں سے ایک پاسوور کی عوام کو دی مبارکباد. چین میں بدھ کو کورونا وائرس کووڈ 19 سے جڑے 63 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جن میں 61 باہر کے. کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن کے درمیان بچوں کو کورونا وائرس سے لڑنے اور جذباتی طور پر مضبوط بنانے کے لیے 50 سے زیادہ بین الاقوامی تنظیموں نے مل کر ایک باتصویر کہانی کتاب کی جاری، جس کا نام ہے مائی ہیرو از یو، ہاؤ کڈز کین فائٹ کووڈ 19. سربیا کے صدر الیگزینڈر ووسوک نے بدھ کو اپنے بیٹے ڈینلو کے کورونا وائرس کووڈ 19 سے متاثر ہونے کا کیا اعلان. امریکہ میں کورونا وائرس کووڈ 19 سے مرنے والوں کی تعداد جمعرات کو 14,000 کے پار. کورونا وائرس سے دنیا بھر میں 87,888 افراد ہلاک، 15 لاکھ متاثر. اسی کے ساتھ ہائی ٹیک سپیڈ نیوز اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.